بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تناول اسلامک اسٹوڈیو سے خوش آمدید. معزز خواتین و حضرات، آج ہم آپ کی خدمت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم حسنہ یا شہیدو کا وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. تو یا شہیدو کی خاصیت یہ ہے کہ اگر اولاد نافرمان ہے، بیوی نافرمان ہے یا خاوند نافرمان ہے، تو یہ 1000 مرتبہ پڑھ کر ان پر کسی پر نافرمان پر دم کیا جائے تو وہ فرما بردار ہو جائیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.